فرمائیے. حضرت مسیح علیہ السلام کا ایک الہام تذکرہ میں ان الفاظ میں درج ہے، اٹھو نمازیں پڑھیں اور قیامت کا نمونہ دیکھیں. حضور، اس کا کیا مطلب ہے اور اس میں قیامت کے نمونہ سے کیا مراد ہے؟ قیامت کا نمونہ تو میں نے پہلے ہزار دفعہ بتایا ہے کہ قیامت انقلاب کو کہتے ہیں، بڑے انقلاب کو. وہ قیامت مراد نہیں ہے جس میں سب دنیا مٹ جائے گی، اس میں نمازیں پڑھنے کا ہوش کس کو ہوگا. اس لیے قیامت کا نمونہ، اگر دنیا میں تبدیلی چاہتے ہو اور عظیم شان انقلاب چاہتے ہو تو نمازیں پڑھو، اور نمازوں ہی کے ذریعے یہ انقلاب برپا ہوگا. ٹھیک ہے. ضرور محبیے آخر